हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक है HTML फॉर्म। HTML फॉर्म क्या है और क्या काम करता है। फॉर्म आर वेरी इम्पोर्टेंट। ये बहुत अहम टॉपिक है क्योंकि दे अलाउ यूज़र्स टू एंटर एंड सबमिट डेटा। ये यूज़र को अलाउ करता है कि आप डेटा एंटर करें और इसको सबमिट करें। आपने बहुत सी जगह पर ये देखा होगा जहाँ पर जैसा कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म हो गया या लॉगिन फॉर्म हो गया, तो वो क्या होता है, वो फॉर्म के ज़रिए ही काम करता है। वहाँ पर हम अगर रजिस्टर पेज पर हो तो रजिस्टर के लिए जो डेटा एंटर करते हैं वो भी फॉर्म के ज़रिए होता है, और अगर लॉगिन पेज पर हो और लॉगिन के लिए डेटा एंटर करते हैं तो भी फॉर्म के ज़रिए ही होता है। तो फॉर्म जो है वो एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ये क्या करता है, यूज़र से डेटा ले लेता है और सबमिट करता है। इसमें क्या क्या है सीखने के लिए, क्या क्या है, वी विल लर्न फॉर्म। फॉर्म में जो मेन टैग होता है वो फॉर्म ओपन टैग और फॉर्म क्लोज टैग। मतलब जो भी हम लिखेंगे फॉर्म, वो फॉर्म ओपन और फॉर्म क्लोज टैग के दरमियान होगा। ये क्या काम करता है, क्रिएट्स अ फॉर्म, ये फॉर्म क्रिएट करता है। दूसरा होता है इनपुट। इनपुट क्या करता है, टेक यूज़र इनपुट, मतलब यूज़र से इनपुट डेटा ले लेते हैं। इसमें फिर कई किस्म है इनपुट में। टेक्स्ट होता है टाइप, इसकी कई टाइप है जो इसमें है। टेक्स्ट टेक्स्ट क्या करता है, टेक्स्ट इनपुट ले लेता है यूज़र से। ईमेल है, ईमेल क्या करता है, ये ईमेल ले लेता है यूज़र से। पासवर्ड, पासवर्ड क्या करता है, ये पासवर्ड ले लेता है यूज़र से। इसी तरह नंबर है, ये क्या करता है, ये यूज़र से नंबर ले लेता है, मतलब नंबर इनपुट कर सकता है इसके ज़रिए। रेडियो क्या करता है, सेलेक्ट वन ऑप्शन। जैसा कि वो जेंडर में होता है कि मेल या फीमेल, तो वहाँ पर क्या यूज़ होता है, वहाँ पर रेडियो यूज़ होता है। इसी तरह चेकबुक, चेकबुक क्या करता है, सेलेक्ट मल्टीपल ऑप्शन। ये मल्टीपल ऑप्शन यहाँ चेकबुक के ज़रिए हम सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि लैंग्वेजेस, फॉर्म में लैंग्वेजेस होता है, तो एक से ज़्यादा लैंग्वेज जब किसी को आता हो तो वो एक से ज़्यादा ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकता है। लेबल है, लेबल क्या काम करता है, लेबल गिव अ नेम टू एन इनपुट। ये इनपुट से ऊपर जो है इस्तेमाल होता है, और ये इनपुट को नेम देने के लिए इस्तेमाल होता है कि ये इनपुट क्या काम करता है, तो उस के लिए नाम मेंशन करने के लिए हम लेबल यूज़ करते हैं। टेक्स्ट एरिया है, टेक्स्ट एरिया क्या करता है, मल्टीपल लाइन टेक्स्ट, मतलब अगर हमें मल्टीपल लाइन टेक्स्ट लिखना हो तो हम फिर टेक्स्ट एरिया यूज़ करते हैं। यहाँ पर आपने देखा हो कि यहाँ पर टेक्स्ट भी है, तो ये टेक्स्ट क्या काम करता है, ये टेक्स्ट इनपुट ले लेता है, लेकिन एक लाइन के लिए यूज़ होता है। अगर मल्टी लाइन टेक्स्ट हो तो फिर हम टेक्स्ट एरिया इस्तेमाल करते हैं। फिर होता है सेलेक्ट एन ऑप्शन, ड्रॉप मेन्यू, सेलेक्ट एन ऑप्शन। ये दोनों क्या करता है, ड्रॉप मेन्यू के लिए यूज़ होता है। जैसा कि आपने देखा होगा फॉर्म में कंट्री का ऑप्शन जब आता है तो वहाँ पर ड्रॉप डाउन मेन्यू होता है। जब वो हम क्लिक करते हैं तो उसमें बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं, जैसा कि पाकिस्तान, इंडिया वगैरह, बांग्लादेश, श्रीलंका, ये सब। इसके लिए क्या वो ड्रॉप डाउन मेन्यू के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, ऑप्शन और सेलेक्ट यूज़ करते हैं। फिर होता है बटन। बटन क्या काम करता है, बटन सबमिट करता है, डेटा वगैरह को सबमिट करने के लिए हम यूज़ करते हैं, या एक्शन के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि आपने फॉर्म में देखा होगा, लॉगिन बटन होता है या रजिस्टर बटन होता है, या मुख्तलिफ़ किस्म के बटन आपने देखे होंगे। तो बटन भी हम यूज़ करते हैं किस चीज़ के लिए, सबमिट करने के लिए या एक्शन के लिए। तो ये सब टैग जो है ये फॉर्म में यूज़ होते हैं। हम इसको प्रैक्टिकल करके, एक एक को प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं।
یہ شاید ایک ویڈیو میں کور نہ ہو جائے، تو میں اگر کوشش کروں گا کہ ایک ویڈیو میں سب کو کور کر دوں، اگر کچھ رہ گیا تو میں اس کو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ کروا دوں گا۔ تو یہاں پر میں نے ایک فائل بنایا ہے فارم HTML، اور اس میں جو بیسک اسٹرکچر ہے اس کو میں نے یہاں پر لے لیا ہے۔ تو ہم سٹارٹ کریں گے فارم سے، فارم ٹیگ سے۔ فارم جو ہے مین ٹیگ ہوتا ہے، تو ہم فارم سے سٹارٹ کریں گے۔ فارم اوپن، فارم کلوز ٹیگ۔ اس کے بعد ہم یہاں پر ایک ہیڈنگ لے لیتے ہیں، یا ایسا کرتے ہیں کہ ہم ایک رجسٹر یا لاگ ان فارم پہلے بنا لیتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ سارے کے سارے ٹیگ اس میں یوز کریں جو بھی فارم میں یوز ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر میں ہیڈنگ دینا چاہتا ہوں H1 H1۔ یہاں پر میں لکھ لیتا ہوں یوزر رجسٹریشن فارم۔ یہ میں نے ایک ہیڈنگ لے لیا۔ یہاں پر میں ان پٹ لے لیتا ہوں۔ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے ان پٹ لے لیا، اس کا کوئی کلوز ٹیگ نہیں دیا۔ تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ کچھ ٹیگ ایسے ہیں جس میں کلوز ٹیگ لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی یا یوز نہیں ہوتا کلوز ٹیگ اس میں۔ تو یہ ایک ان پٹ میں نے لے لیا، اور یہاں پر میں اب اس کو بتاؤں گا کہ کس ٹائپ کا ان پٹ ہے یہ۔ جیسا کہ میں نے آپ کو یہاں پر دکھایا تھا کہ ٹیکسٹ میں ٹائپس ہے، یہ ٹائپ ہے، اور یہ ٹیکسٹ ہے۔ ٹیکسٹ یوز کرنے کے لیے ای میل ہے، ای میل ان پٹ کے لیے پاسورڈ ہے، پاسورڈ نمبر ہے، نمبر کے لیے ریڈیو ہے، چیک بک ہے۔ تو ان پٹ میں ٹائپ ہے، تو میں وہاں پر لکھوں گا کہ میں کون سا والا استعمال کرتا ہوں۔ اگر ٹیکسٹ ان پٹ استعمال کرنا ہے تو پھر میں ٹیکسٹ لکھوں گا، ای میل یوز کرنا ہے تو ای میل لکھوں گا۔ تو میں یہاں پر کیا کروں گا، یہاں پر آ کر ٹائپ لکھوں گا ڈبل کوٹس، اور یہاں پر لکھوں گا کہ یہ کیا ہے، کون سا والا ہے۔ تو میں یہاں پر نیم کے لیے استعمال کروں گا، تو میں ٹیکسٹ لکھوں گا تاکہ یہ ٹیکسٹ لے لے، ان پٹ میں یہ ٹیکسٹ لے لے۔ ایک اور بات میں نے آپ کو کہی تھی لیبل کے بارے میں، یہ لیبل کیا کرتا ہے، گیو اے نیم ٹو این ان پٹ۔ ان پٹ کے لیے ہم نیم دیتے ہیں۔ میں آپ کو یہاں پر دکھا دیتا ہوں کہ کیسے۔ یہ میں نے لیا ان پٹ ٹائپ ٹیکسٹ، فرض کریں یہ میں نام کے لیے لے لیتا ہوں، لیکن اگر میں اس کو سیو کروں اور فارم پر چلا جاؤں تو وہاں پر مجھے یہ اندازہ نہیں ہوگا کہ میں نے ان پٹ جو لیا ہے، یا یوزر کو یہ اندازہ نہیں ہوگا کہ جو ان پٹ ہے وہ کس چیز کے لیے لیا گیا ہے۔ یہاں پر ٹیکسٹ ہے تو ٹیکسٹ میں ہم نام بھی دیکھ سکتے ہیں، اور بھی بہت کچھ دے سکتے ہیں، تو یوزر کو یہ پتہ نہیں چلے گا کہ یہ ان پٹ کس لیے دیا گیا ہے۔ تو میں آپ کو یہاں پر دکھا دیتا ہوں کہ ان پٹ تو میں نے لے لیا ہے، وہاں پر یہ شو بھی ہوگا، لیکن یوزر کو پتہ نہیں چلے گا کس لیے ان پٹ لیا گیا ہے۔ تو میں یہاں پر چلا جاتا ہوں جہاں پر میں نے فائل سیو کی ہوئی ہے، تو سی میں جو ہے HTML میں نے فارم سیو کیا، یہ فارم ہے، یہ میرا وہ فارم ہے جو میں نے یہاں پر بنایا ہے۔ یہ فارم میں نے بنایا ہے، اس کو وہاں پر سیو کیا ہوا، تو میں اس کو اوپن کر دیتا ہوں، اس پر ڈبل کلک یا اوپن۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہیڈنگ والا ہے رجسٹر فارم، اور یہ ان پٹ، وہ ان پٹ جو میں نے لیا ہے وہ یہاں پر شو ہو گیا ہے، یہ والا۔ لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر
کوئی نیم وغیرہ نہیں ہے تو یہاں پر یوزر کو یہ پتہ نہیں چلے گا کہ یہ کس لیے استعمال ہوتا ہے. نیم کے لیے ہے، نمبر کے لیے ہے، پاسورڈ کے لیے، ای میل کے لیے ہے، کس چیز کے لیے یہ یوز ہوا ہے. تو میں لیبل کے ذریعے اس کو شو کروں گا کہ یہاں پر کیا لکھنا ہے، نیم لکھنا ہے، پاسورڈ لکھنا ہے، ای میل لکھنا ہے. تو وہ میں لیبل کے ذریعے شو کروں گا. تو میں اس سے اوپر آ جاتا ہوں اور یہاں پر میں لکھ لیتا ہوں لیبل. سوری میں نے اسپیلنگ غلط لکھا. یہ میں نے لیبل لکھ دیا اور میں یہاں پر آ کر اس کو بتا دیتا ہوں کہ یہاں پر کیا لکھنا ہے. مطلب پاسورڈ لکھنا ہے، کیا لکھنا ہے. تو یہاں پر میں لکھ دیتا ہوں نیم. تو اب جو ہے یوزر کو معلوم ہو جائے گا کہ یہاں پر کیا لکھنا ہے. اس کو میں کنٹرول سیو کر دیتا ہوں، یہاں پر آ کر ریفریش کر دیتا ہوں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر نیم آ گیا. تو اس سے پتہ چلے گا یوزر کو کہ یہاں پر اس ان پٹ میں کیا لکھنا ہے. تو لیبل اس لیے یوز ہوتا ہے. یہاں پر میں دوسرا ان پٹ لے لیتا ہوں، ان پٹ، اور اس کو میں بتا دیتا ہوں کہ کون سا لینا ہے. تو وہاں پر نیم ہو گیا، یہاں پر میں پاسورڈ کر دیتا ہوں. یہاں پر کیا لکھنا ہے، پاسورڈ لکھنا ہے، اور یوزر کو شو بھی کرنا ہے کہ یہاں پر کیا لکھنا ہے. تو اس کے لیے لیبل یوز ہوتا ہے. یہاں پر میں لکھ لیتا ہوں پاسورڈ. کنٹرول ایس، ریلوڈ. تو یہ دیکھیے یہاں پر کیا گیا، نیم ان پٹ، پاسورڈ ان پٹ. مطلب یہاں پر نیم انٹر کرنا ہے، یہاں پر پاسورڈ انٹر کرنا ہے. اب یہ ایک رو میں شو ہو رہا ہے. مطلب ایک ہی لائن میں جو ہے یہ آ رہا ہے. تو اس کو دوسرے لائن میں لکھنے کے لیے میں کیا کروں گا، یہاں پر بی آر یوز کروں گا. بی آر مطلب بریک لائن. دیکھیے ایک لائن میں آ گیا، لیکن اب بھی جو ہے یہ اسپیس کم ہے. تو دوسرا والا دیتا ہوں، بی آر. یہ اب تھوڑا اچھا دکھائی دے رہا ہے. اب میں یہاں پر جا کر تیسرا ان پٹ لے لیتا ہوں. اس کو ان پٹ، اور اس کو میں بتا دیتا ہوں کہ یہاں پر کیا لینا ہے. ٹائپ بتا دیتا ہوں، ٹائپ از اکول ٹو ای میل. کنٹرول ایس، یہاں پر میں لیبل دے دیتا ہوں. یہاں پر لکھ لیتا ہوں کہ کیا یہاں پر ڈالنا ہے، ای میل. اور یہاں پر بی آر ڈالنا ہے تاکہ یہ دوسرے لائن پر چلا جائے. دوسرا اسپیس دینے کے لیے دو بار میں نے بی آر لکھ دیا. اب اس کو کنٹرول ایس سے سیو کر لیتے ہیں اور یہاں پر آ کر ریلوڈ کر لیتے ہیں. تو یہاں پر تیسرا بھی آ گیا. مطلب میں نے 3 ان پٹ لے لیے، یہ نیم کے لیے، پاسورڈ کے لیے، ای میل کے لیے. اور اس کو لیبل کے ذریعے یہ بھی دکھایا کہ یہاں پر کیا لکھنا ہے. اب اگر آپ نے نوٹ کیا ہوگا تو پاسورڈ ای میل کے نیچے ہوتا ہے. تو یہاں پر آ کر میں اس کو یہاں سے کنٹرول ایکس کے ذریعے کٹ کر لیتا ہوں اور یہاں پر آ کر پیسٹ کر لیتا ہوں. تو یہ ای میل جو ہے پاسورڈ سے اوپر چلا جائے گا.
یہ دیکھیے نیم، ای میل، پاسورڈ. یہ تو 3 ہو گئی. ابھی جو ہے نیکسٹ کیا ہے؟ نیکسٹ ہے نمبر، جو کہ کانٹیکٹ کے لیے بھی یوز ہوتا ہے، ایج وغیرہ کے لیے بھی یوز ہوتا ہے. اب اس کو جو ہے لے لیتے. یہاں پر میں انپٹ لے لیتا ہوں اور اس کو یہاں پر ٹائپ یہاں پر لکھ لیتا ہوں نمبر. لیبل اوپن کلوز. اور یہاں پر میں کیا کرتا ہوں، اس کو لکھ دیتا ہوں کہ کانٹیکٹ نمبر، یا کانٹیکٹ نمبر نہیں، ایج صحیح ہوگا. ایج کنٹرول ایس، اور یہاں پر میں بی آر لکھوں گا. بی آر یہاں پر ایج کے لیے میں نے کیا کرا، ایج کے لیے میں نے یہاں پر کیا کرا، نمبر وہ لے لیا ہے. ایج لیبل کنٹرول ایس، اور یہ ہو گیا ایج. تو ایج کے لیے جو ہے یہ نمبر یوز کیا میں نے. اب کون سا والا ہے؟ اب ہے ریڈیو چیک بک. لیبل تو ہو گیا ہے. ٹیکسٹ ایریا ہے، سلیکٹ آپشن، ڈراپ ڈاؤن اور بٹن. لیبل لے لیتا ہوں. لیبل اور اس میں لکھ دیتا ہوں جینڈر. جینڈر میں نے کیوں نہیں کہا؟ کیونکہ میں نیچے ریڈیو انپٹ لے لیتا ہوں. تو انپٹ، یہ میں نے انپٹ لے لیا. اور کس لے لیے؟ یہاں پر میں اس کو لکھ دیتا ہوں کہ ٹائپ کیا ہے اس کا ٹائپ ہے ریڈیو. اب میں دوسرا انپٹ لے لیتا ہوں. انپٹ، اور اس کو بھی میں ریڈیو کر دیتا ہوں. ٹائپ از اکول ٹو ریڈیو. دو کی ضرورت اس لیے ہوتی ہے کہ آپ نے جینڈر میں میل یا فیمیل سلیکٹ کرنا ہوتا ہے. تو یہ جینڈر ہو گیا، اور یہ فرض کرے میل کے لیے ہو گیا، یہ فیمیل کے لیے ہو گیا. لیکن اب اگر میں اس کو کنٹرول سیو کروں اور یہاں پر آ جاؤں، تو یہ مجھے کیا شو کرتا ہے؟ یہ مجھے شو کرتا ہے 2 ریڈیو. تو یہاں پر 2 چیک بک جو ہے، سوری چیک بک نہیں، ریڈیو بٹن آ گئے ہیں. لیکن اب اس میں جو ہے یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ یہ اس میں جینڈر تو ہو گیا، میل والا کون سا ہے، فیمیل والا کون سا ہے. دوسرا یہ ابھی اس میں کچھ کام رہ گیا ہے، تو یہ دونوں اس لیے چیک ہو گئے. مطلب دونوں یہ ایٹ اے ٹائم دونوں سلیکٹ نہیں ہو سکتے، یہ ایک سلیکٹ ہوگا. ابھی فی الحال یہاں پر دونوں سلیکٹ ہوئی، تو اس میں کچھ کام رہ گیا ہے، تو اس لیے یہ دونوں سلیکٹ ہو گئی. میں اس کو یہاں پر آ کر فرسٹ کام یہ کر دیتا ہوں کہ یہ ایک لیبل نیچے بھی لے لیتا ہوں، لیبل. اور اس کو کیا کر دیتا ہوں، اس کو لکھ لیتا ہوں کہ یہ والا جو ہے یہ میل کے لیے یوز ہوگا. اور یہ والا جو ہے یہ لیبل فیمیل کے لیے یوز ہوگا. فیمیل کے لیے
यूज़ होगा। मैं इसको कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ और यहाँ पर आकर ये आप देख सकते हैं कि ये मेल हो गया और ये फीमेल हो गया। मतलब ये चेकबुक मेल के लिए यूज़ होगा, ये फीमेल के लिए यूज़ होगा। अब यहाँ पर आ जाते हैं वापस, ये जेंडर हो गया। यहाँ पर आकर इसको नाम देते हैं, नेम इज इक्वल टू जेंडर। यहाँ पर भी इसको नेम देते हैं, नेम इज इक्वल टू जेंडर। अब इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी नेम देने के लिए? नेम इसलिए मैंने दिया है कि यहाँ पर दो रेडियो मैंने ले लिए और ब्राउज़र को इस नेम के ज़रिए बताया कि ये दोनों जो है ये दोनों ताल्लुक़ रखते हैं किससे? जेंडर से। मतलब ये सेम ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं जेंडर से। तो इसलिए मैंने दोनों को नेम दिया और एक जैसा नेम दिया जेंडर, मतलब जेंडर से ये दोनों ताल्लुक़ रखते हैं। अब यहाँ पर मैं इसको क्या कर देता हूँ, वैल्यू दे देता हूँ। अब वैल्यू किस लिए? तो इसको मैं जो है मेल कर देता हूँ, मेल मेल, और इसको भी वैल्यू दे देता हूँ और इसको फीमेल कर दे देता हूँ। अब इन दोनों को मैंने वैल्यू भी दे दिया और एक में मेल दे दिया और एक में फीमेल। तो ये किस लिए दिया? ये इसलिए दिया कि जब हम फॉर्म फिल करेंगे और ये फ़र्ज़ करें डेटाबेस से कनेक्ट हो या किसी को भेज देते हैं, तो जब हम वहाँ पर मेल में क्लिक करेंगे और फिर सबमिट बटन दबाएंगे तो ये क्या वैल्यू भेजेगा? ये भेजेगा मेल वैल्यू। और अगर फीमेल को सेलेक्ट किया और सबमिट बटन पर क्लिक कर दिया तो ये फीमेल वैल्यू भेजेगा। तो इसलिए हमने यहाँ पर वैल्यू मेल और फीमेल दे दिया। इसको अब मैं कंट्रोल एस कर देता हूँ और यहाँ पर आकर रिफ्रेश कर देता हूँ तो ये मेल हो गया, ये फीमेल हो गया। आप देख सकते हैं कि एट अ टाइम एक सेलेक्ट हो रहा है, मतलब जेंडर जो है वो मेल होगा या फीमेल होगा। एट अ टाइम बोथ नहीं हो सकता, या मेल होगा या फीमेल होगा। अब यहाँ पर मैं एक और लेबल ले लेता हूँ और इसको इसमें क्या लिख देता हूँ, यहाँ पर फ़र्ज़ करें मैं लेता हूँ लैंग्वेजेस और यहाँ पर मैं आकर इनपुट ले लेता हूँ, इनपुट, और इसको टाइप में क्या लिखूँगा? टाइप में मैं लिखूँगा इज इक्वल टू चेक बॉक्स। तो चेक बॉक्स में क्या होता है, आप एट अ टाइम 2, 3, 4 ज़्यादा भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब मैं इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। देखिए मेरे साथ ज़्यादा चेक बॉक्स आए। मैंने यहाँ पर 3 लिया, अब ज़्यादा भी हो सकता है। और मैं यहाँ पर एक और लेबल ले लेता हूँ। ये चेक बॉक्स किस लिए यूज़ होगा? ये यूज़ होगा यहाँ पर। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, यहाँ पर भी पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर क्या लिखूँगा मैं? फ़र्ज़ कर यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ इंग्लिश। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ उर्दू। यहाँ पर ले लेता हूँ हिंदी।
تو میں اس کو کنٹرول ایس سیو کر دیتا ہوں اور اس کو یہاں پر ریلوڈ کر دیتا ہوں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے لینگویج آ گیا اور انگلش اردو اور ہندی آ گیا۔ تو اب میں اس کو یہاں سے بریک لائن کر دیتا ہوں تاکہ یہ دوسرے لائن پر چلا جائے، BR تو یہ کیا ہوگا، دوسرے لائن پر چلا جائے گا۔ یہ لینگویجز ہو گیا۔ اب اس میں تھوڑا بہت کام رہ گیا ہے، اس کو لینگویج۔ اچھا، اب میں نے یہاں پر چیک باکس لیا، ایک کو انگلش دے دیا، اردو اور ہندی۔ اب میں اس کو بھی نام دوں گا، نیم از ایکول ٹو، یہاں پر کیا لکھوں گا، چیک باکس، یا یہاں پر لکھوں گا لینگویجز، کیونکہ یہ تینوں کی تین جو ہے یہ لینگویجز سے تعلق رکھتے ہیں، سیم گروپ سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو یہ نیم کیا کرے گا، یہ براؤزر کو بتائے گا کہ یہ جو ہے یہ تینوں جو ہے یہ سیم گروپ سے تعلق رکھتا ہے۔ تو میں یہاں پر یہ کیا کرے گا، میں یہاں پر لکھ لیتا ہوں لینگویجز، اور یہاں پر میں اس کو ویلیو دوں گا کیا، یہاں پر میں انگلش کے لیے یوز کر لیتا ہوں، تو یہاں پر بھی انگلش ہوگا تاکہ یہ جو ویلیو بھیجے گا وہ انگلش ہوگا۔ اس میں بھی میں نام لکھ دیتا ہوں، نیم از ایکول ٹو، یہاں پر لینگویجز اور یہاں پر بھی ویلیو، یہاں پر کیا ہوگا، اردو ہوگا، یہاں پر بھی نیم از ایکول ٹو لینگویجز اور یہاں پر ویلیو ہندی۔ میں نے یہاں پر نیم کیوں لکھا ہے، میں نے آپ کو وہ ریڈیو والے سیکشن میں بھی بتایا کہ براؤزر کو بتانے کے لیے کہ یہ تینوں جو ہے یہ سیم گروپ سے تعلق رکھتے ہیں۔ اور ویلیو کیوں لکھا، ویلیو اس لیے لکھا تاکہ جب کوئی اس چیک بک پر کلک کرے تو یہ کون سا ویلیو بھیجے گا، یہ انگلش بھیجے گا۔ اس چیک بک پر کلک کرے گا تو ویلیو کیا بھیجے گا، اردو۔ اس پر کلک کرے گا تو ویلیو کیا بھیجے گا، ہندی۔ کنٹرول ایس، اب میں اس پر کلک کروں گا، یہ بھی سلیکٹ کر سکتا ہوں، یہ بھی کیونکہ ایٹ اے ٹائم ایک آدمی کو کئی زبانیں سمجھ میں آتی ہے یا بول سکتا ہے، تو وہ 2-3 میں بھی کلک کر سکتا ہے۔ تو چیک بکس اور ریڈیو میں یہ ڈفرینس ہے کہ چیک بک جو ہے آپ ملٹیپل آپشن سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور ریڈیو میں جو ہے ایٹ اے ٹائم 1 آپشن سلیکٹ ہوگا۔ تو یہ ہو گیا چیک بک۔ اب آ جاتے ہیں، اب کون سا والا رہ گیا ہے، ایک ہے ڈراپ ڈاؤن، دوسرا ہے بٹن۔ تو یہ ڈراپ ڈاؤن بھی جلدی سے کر لیتے ہیں۔ یہاں پر آ جاتے ہیں، یہاں پر کیا لکھنا ہے، BR اور BR، تاکہ دوسرے لائن پر چلا جائے۔ یہاں پر آ جاتے ہیں اور یہاں پر لیبل لے لیتے ہیں، لیبل یہاں پر میں نے لیبل لے لیا، اور یہاں پر میں کیا لکھوں گا، کنٹری، تاکہ ڈراپ ڈاؤن مینیو بن جائے۔ تو اب یہاں پر میں لکھوں گا سلیکٹ اوپن اور سلیکٹ کلوز۔ تو اس کے اندر کیا ہوگا، اس کے اندر آپشن ہوں گی۔
यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ ऑप्शन, ओपन ऑप्शन क्लोज, और इसको मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ 2-3 दफ़ा, ताकि यहाँ मैंने 4 ऑप्शन ले लिए, तो मेरे ड्रॉप डाउन में कितने होंगे, 4 आ जाएंगे। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कंट्री, मैंने ऊपर कंट्री लिखा था तो यहाँ पर लिख लेता हूँ पाकिस्तान, यहाँ पर लिख लेता हूँ इंडिया, यहाँ पर ले लेता हूँ श्रीलंका, यहाँ पर चाइना। तो ये चारों ऑप्शन में आ गए। तो जब ड्रॉप डाउन मेन्यू बनेगा तो ये चारों ऑप्शन वहाँ पर होंगे। मैं इसको कंट्रोल एस कर देता हूँ और यहाँ पर आकर ये आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पर कंट्री और ये ड्रॉप डाउन मेन्यू, ये पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, चाइना। मैंने सिर्फ 4 ऑप्शन यहाँ पर डाल दिए, तो उसने मुझे ये क्या करेगा, सिर्फ 4 ऑप्शन जो है वो शो करता है। ये आपने देखा होगा कि इसमें बहुत से ऑप्शन आते हैं, मैंने फ़िलहाल यहाँ पर 4 कर दिए। तो एक कंट्री, ये क्या हो गया है, ये ड्रॉप डाउन मेन्यू जो है यहाँ पर बन गया है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, वही जो मैंने चेकबुक और रेडियो के साथ किया था, यहाँ पर मैं नेम लिखूँगा। क्यों, ताकि ये ब्राउज़र को बता दे कि ये किससे बिलोंग करता है, कंट्री से। और यहाँ पर मैं क्या लिखूँगा, वैल्यू इज इक्वल टू, तो ये मैं इसको कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। और यहाँ पर क्या वैल्यू दूंगा, पाकिस्तान। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर इंडिया होगा, यहाँ पर श्रीलंका, और यहाँ पर चाइना। नेम की लिखा वही बात जो मैंने आपको ऊपर बताई थी, इसलिए कि ब्राउज़र को ये बताए कि ये जो है कंट्री से बिलोंग करता है। वैल्यू क्यों दिया, क्योंकि अगर मैं पाकिस्तान सेलेक्ट करूँगा तो ये क्या वैल्यू देगा, भेजेगा, सबमिट बटन जब मैं क्लिक करूँगा तो ये वैल्यू भेजेगा पाकिस्तान, यहाँ पर इंडिया भेजेगा, यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा तो श्रीलंका भेजेगा, और यहाँ पर चाइना भेजेगा। जो वीडियो में होगा वो सेंड हो जाएगा। ये जो है ये यूज़र को शो होगा, और ये जो है ये वीडियो जो है ये सेंड होगा। कंट्रोल एस कर लेते हैं और यहाँ पर आते हैं, ये पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, चाइना। तो ये क्या हो गया, ये ड्रॉप डाउन मेन्यू हो गया। अब कौन सा वाला रह गया है, सिर्फ ये बटन वाला रह गया है, सबमिट या एक्शन बटन। तो इसको भी जल्दी से कर लेते हैं। यहाँ पर आ जाते हैं, ये यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक बटन ले लेता हूँ, ओपन क्लोज, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ क्या, सबमिट। और यहाँ पर आकर मैं क्या दूंगा, टाइप, किस टाइप की बटन है ये, सबमिट की, सबमिट। तो इससे क्या होगा, जब भी मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये फॉर्म में जितना डेटा मैंने एंटर किया है वो सब जो है वो सबमिट हो जाएगा। कंट्रोल एस
اور یہاں پر اگر ریفریش تو یہ بٹن جو ہے یہ سبمٹ بٹن یہاں پر آ گیا. اس کو میں دوسری لائن پر کنورٹ کر دیتا ہوں. تو یہاں پر میں کیا لکھوں گا بی آر کنٹرول ایس اور یہ سبمٹ بٹن. تو یہ تو تھا فارم HTML فارم میں ہم نے کیا کرا ٹائپ ٹیکسٹ لیا, نیم کے لیے ٹائپ ای میل لیا, ای میل کے لیے ٹائپ پاسورڈ لیا, ان پٹ ٹائپ پاسورڈ لیا, پاسورڈ کے لیے نمبر لیا, ایج کے لیے جنڈر لے لیا, ریڈیو بٹن لے لیا جنڈر کے لیے, چیک بکس لے لیا لینگویجز کے لیے, اور ڈراپ ڈاؤن میں جو ہے سلیکٹ آپشن میں ہم نے پاکستان اور یہ چاروں کنٹری کا نام دیا, اور پھر میں نے سبمٹ بٹن لے لیا. تو تقریباً اس میں اور بھی بٹن آ سکتے ہیں جیسا کہ ریسیٹ ہو گیا وغیرہ وغیرہ, لیکن ابھی فی الحال یہ ویڈیو بھی بہت لمبی ہو گئی ہے تو شاید میں اس کو 2 ویڈیو میں ڈیوائڈ کروں اگر زیادہ لمبی تھی تو. فی الحال اتنا کافی ہے, نیکسٹ ویڈیو میں دیکھ لیتے ہیں.